بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. 100 مرتبہ روزانہ پڑھیں. دوستو یہ چھوٹا سا پیارا کلمہ اس کو آپ روزانہ 100 مرتبہ پڑھیں. یہ کلمہ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ محبوب ہے. جو بھی شخص یہ کلمہ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے محبت فرماتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس شخص نے بھی روزانہ 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھا اس بندے پر نہ قبر میں وحشت ہوگی نہ ہی میدان حشر میں اور اس وقت وہ منظر میرے سامنے ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس وقت وہ منظر میرے سامنے ہے کہ جب وہ اپنے سروں سے مٹی جھاڑتے ہوئے قبروں سے اٹھیں گے اور کہیں گے کہ تمام تعریفیں اس اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں کہ جس نے ہم سے ہمیشہ کے لیے رنج و غم دور کر دیا. دوستو یہ کلمہ لا الہ الا اللہ اللہ کو بہت زیادہ محبوب ہے. جو بھی شخص یہ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کثرت کے ساتھ یہ کلمہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. پیارے دوستو آپ سب سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور ویڈیو کو لائک ضرور